اب میں دعوت کلام دینا چاہوں گی ہمارے بہت پیارے شاعر، سینئر شاعر جناب سرگودا سے تشریف لائے ہیں۔ تجھ کو تو روزگار کی افتاد کھا گئی، تجھ کو تو روزگار کی افتاد کھا گئی، میں بچ گیا تھا مجھ کو تیری یاد کھا گئی۔ جناب محمد قاسم شاہ صاحب، آپ کی بھرپور تالیوں میں۔ یہی غزل تجھ کو تو روزگار کی افتاد کھا گئی، میں بچ گیا تھا مجھ کو تیری یاد کھا گئی، اور جتنے شجر میں نہر سے لایا تھا کاٹ کر، اس سے زیادہ یہ میرے افراد کھا گئی۔ جتنے شجر میں نہر سے لایا تھا کاٹ کر، اس سے زیادہ یہ میرے افراد کھا گئی۔ ہم آج تک کھڑے نہ ہوئے اپنے پاؤں پر، ہم کو دیار غیر کی امداد کھا گئی۔ ہم آج تک کھڑے نہ ہوئے اپنے پاؤں پر، ہم کو دیار غیر کی امداد کھا گئی۔ اور اونچی کھجور کے تلے کچھ بھی نہیں اگا، یہ کیسی ماں تھی اپنی ہی اولاد کھا گئی۔ اونچی کھجور کے تلے کچھ بھی نہیں اگا، یہ کیسی ماں تھی اپنی ہی اولاد کھا گئی۔ اور لوہے کو زنگ کھا گیا، لوہے کو زنگ کھا گیا، لکڑی کو گھن لگا، مجھ کو بھی میری مدت میعاد کھا گئی، مجھ کو بھی میری مدت میعاد کھا گئی۔ شعر عجیب، شعر بھی کبھی کبھی ہوتا ہے اور شاعر بھی، میرا خیال ہے اب مجھے باتیں نہیں کرنی چاہیے، شعر ہی سنانے چاہیے، کیونکہ ادب میں یہ رواج ہے کہ صدر باتیں کرتا ہے اور مہمان خصوصی شعر سناتا ہے۔ سیاست میں یہ رواج اس کے الٹ ہے کہ وہ صدر خاموش ہوتا ہے، وزیر اعظم باتیں کرتا ہے۔ ایک اور ہے پنجابی بھی سنا دو، لوگوں نے تو مجھے فارسی کا بھی شاعر کہہ دیا۔ تو نہیں، وہ اگلے دن میرے ایک دوست تھے تو وہ کہہ رہے تھے میں اب فرانسیسی میں زیادہ لکھتا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو بڑا میں نے جو انگلش میں یہاں شاعری سنی ہے، آج کل میرے پاس بھی ایک نا انگریزی کلیکشن پڑی ہے جان وین کی، تو میں اس میں دیکھتا رہا تو مجھے صرف وہ شاعر اچھے لگے جو 30 سال کی عمر سے پہلے مر گئے تھے۔ وہ کرسٹوفر مارلو، اس کی نظمیں میں نے دیکھی، کیٹس کی دیکھی، تو جتنے مر گئے تھے نا، تو یہ جو سعود عثمانی صاحب نے کہا نا کہ مارا تو میں گیا، تو یہ بھی اصل میں مرنا چاہتے۔ وہ ایک اور شاعر تھے، وہ بھی کہہ رہے تھے ہمارے دوست میں بھی مارا گیا۔ تو ہر کوئی مرنے کی کوشش کر رہا ہے، کیونکہ مرنے والے اچھے شعر نکالتے ہیں۔ تو بھائی وہ پنجابی کی کچھ شعر ہے کہ اُدی اکھ چوں نیل دی نہر نکلی، جدوں رنگ پر اپڑی فرات ہو گئی۔ اُدی اکھ چوں نیل دی نہر نکلی، جدوں رنگ پر گئی فرات ہو گئی، پیلی پوچھنی لئیو سو دن چڑھیا، کالا سوٹ اس پایا تے رات ہو گئی۔ تے چند تخت ہزاریوں نکلیا سی، ڈگا سیج تے عشق نو مات ہو گئی، تے روپ سنگڑیا بن گئی ہیر جٹی، جدوں پھیلیا کل کائنات ہو گئی۔ اور تارے آکھیا شام دی ویخ لالی، او دے ہوٹھاں دا رنگ ہے اور کچھ نہیں، تے کوئی مانا نہیں سراں موسیقیاں دا، او دی چھنک دی ونگ ہے اور کچھ نہیں، کوئی مانا نہیں سراں موسیقیاں دا، او دی چھنک دی ونگ ہے اور کچھ نہیں، تے رانجے ویخ بہشت نو آکھیا سی، اے تے ہیر دا چنگ ہے اور کچھ نہیں۔
وہ آپ نے غزل پنجابی میں سنائی ہے نا تو بڑا وہ یہاں دل پر اثر کرتی ہے. میں بھی ایک سناتا ہوں, ہو سکتا ہے دل پر اثر کرے یا نہ کرے. ہوا کہ تو اج ٹٹیریے بولی ہیں مسکین لٹی گئے پہلاں دے. تو اج ٹٹیریے بولی ہیں مسکین لٹی گئے پہلاں دے. اوے اسی اتریاں دی ٹھیری ساں ونڈ پئی کچھی گئے پہلاں دے. تے اسی جمدیوں لا دے مستا سے اوے اسی ازل دے حسن پرستا سے. او سانو اوڑک مندراں پینیاں سن ساڈے کن بندھی گئے پہلاں دے. اسی جمدیوں لا دے مستا سے اوے اسی ازل دے حسن پرستا سے. سانو اوڑک مندراں پینیاں سن ساڈے کن بندھی گئے پہلاں دے. تے سینے دے پاگل خانے چوں دل یار دے پیچھے نکل گیا. میں عشق دا بھیت لکاؤندا ساں اخبار چھپی گئے پہلاں دے. سینے دے پاگل خانے چوں دل یار دے پیچھے نکل گیا. میں عشق دا بھیت لکاؤندا ساں اخبار چھپی گئے پہلاں دے. تے میں او دے لئی تعویز لکھے پر ملخ غزلاں سمجھ لیاں. میں او دے لئی تعویز لکھے پر ملخ غزلاں سمجھ لیاں. او میں پاوے تھلے دبنے سن رکھاں تے ٹنگی گئے پہلاں دے. میں پاوے تھلے دبنے سن رکھاں تے ٹنگی گئے پہلاں دے. تو اردو کی کچھ غزلیں بولیں. تو پھر میں پنجابی میں تو سنانا ہی پنجابیاں لوگوں میرے کو اردو دی فرمائش ہی چھڑ دیتی. ایسے گلے اردو سنانا پیا. چلو اردو بھی سنی تے جائے نا. کوئی غزل ہے جی کہ وہ جو مثل خط تقدیر میرے ہاتھ پہ تھا وہ مٹا تھا تو میں رویا غم حالات پہ تھا. اور گریہ شب نے بخارات اڑائے اتنے خاک سے اگلا قدم موج سماوات پہ تھا. وہاں یہ دیکھ کے میں اور بھی حیران ہوا مشتمل اگلا جہاں بھی کئی طبقات پہ تھا. میں نے جھنجھلا کے کہا عدل یہاں ہے نہ وہاں. اپنا ایمان تو قانون مساوات پہ تھا. نم ہوئی چشم فلک رات کی آواز آئی وہ بھی کیا دن تھے کہ قابو تجھے جذبات پہ تھا. ایک غزل ہے جی کہ برہم رہو گے. ہاں برہم ہوا تو یار یہ نہ کیا کرو. برہم ہوا تو ہوئے انا پھیل جائے گی پھر سارے شہر میں یہ ہوا پھیل جائے گی. برہم رہے گا ہوئے انا پھیل جائے گی پھر سارے شہر میں یہ ہوا پھیل جائے گی. سورج کے قاتلوں کو یہ معلوم ہی نہ تھا ننھے سے ایک دیے سے ضیا پھیل جائے گی. سورج کے قاتلوں کو یہ معلوم ہی نہ تھا ننھے سے ایک دیے سے ضیا پھیل جائے گی. اور نوچی تھی جس نے شاخ سے مہندی کی پتیاں اس کو خبر نہ تھی کہ حنا پھیل جائے گی. نوچی تھی جس نے شاخ سے مہندی کی پتیاں اس کو خبر نہ تھی کہ حنا پھیل جائے گی. شب کا سکوت خوف کا آئینہ دار ہے پتا بھی گر پڑا تو صدا پھیل جائے گی. شاید فراز کو بھی تجھ کو پناہ نہ دے وہاں بھی یہ موجے سیل بلا پھیل جائے گی. تو اس نے چھڑا کے ہاتھ کہا شام ہو گئی پھر ساتھ چھوڑنے کی ہوا عام ہو گئی. اس نے چھڑا کے ہاتھ کہا شام ہو گئی
پھر ساتھ چھوڑنے کی ہوا عام ہو گئی، اور میری ہر ایک شکست کا وہ ذمہ دار ہے، اس سے ہی پہلی جنگ تھی ناکام ہو گئی۔ جب سانس کو گزرنے کا موقع نہ مل سکا تو گھٹ گھٹ کے بانسری میں وہ کوہرام ہو گئی۔ میں ابتدا سے ہی فکر معاش کرتا تھا، ریاض خلد میں گندم تلاش کرتا تھا۔ میں ابتدا سے ہی فکر معاش کرتا تھا، ریاض خلد میں گندم تلاش کرتا تھا۔ عجب نہ تھا کہ تیری مورتی بنا لیتا، جو پتھروں کے صنم پاش پاش کرتا تھا۔ اور میں مثل تخم تہے خاک تھا، خبر نہ ہوئی کہ اس طرح وہ میری بود و باش کرتا تھا۔ بس مہربانی۔